الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريض أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج وقال الله عز وجل وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام پردانشین خواتین ملت ہر طرح کی بڑائی بزرگی کبریائی اسی اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لئے لائق و زیبا ہے جو ہم سب کا خالق اور مالک ہے اس کے بعد بے شمار درود و سلام و انبیاء علیہ السلام پر خصوصاً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن کی زندگی ہمارے لئے ایک بہترین اسوہ اور نمونہ ہے معزز سامعین ابھی ہم جس ماہ سے گزر رہے ہیں وہ ماہ ذوالحجہ جس کو ایام حج بھی کہا جاتا ہے سب سے پہلے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس مہینے کو حرمت والے مہینے بنایا پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان 10 دنوں کی قرآن مجید میں قسم بھی کھائی اس لیے کہ بے شمار عبادتیں ان 10 دنوں کے اندر انجام دی جاتی ہیں تو اس کے لئے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا والفجر وليال عشر معزز سامعین
ابھی ہم جو ہے کچھ ہی دنوں کے بعد جو ایک عظیم عبادت انجام دینے والے ہیں وہ ہے قربانی، جس کا ہر سال اعادہ ہوتا ہے، ہر سال عید الاضحیٰ آتی ہے، ہم اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں قربانی پیش کرتے ہیں۔ سارے کے سارے مسلمانوں کی یہ تمنا ہوتی ہے کہ ہم بھی اللہ کے بارگاہ میں اپنی چھوٹی سی عبادت کو انجام دے، قربانی کو پیش کریں، جس کے ذریعے سے ہم اللہ تبارک تعالیٰ سے قرب حاصل کریں، نزدیکی حاصل کریں۔ یہ ایک مسلمان کا ہمیشہ طریقہ ہوتا ہے اور شیوا ہوتا ہے۔ محترم سامعین، یوں تو اس قربانی کے پیچھے اگر دیکھیں تو ابراہیم علیہ السلام کی وہ ساری زندگی، وہ سارا اسوہ، ابراہیم علیہ السلام کی وہ قربانی، وہ جذبہ اطاعت، وہ ساری چیزیں جو ہے ہر سال اللہ تبارک تعالیٰ اس کا اعادہ کرتا ہے، جہاں انہوں نے بے شمار قربانیاں دی ہے، جہاں ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کا اعادہ ہوتا ہے، ہر ہمیشہ یہ سنا کرتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے کیسے اپنی زندگی کا آغاز کیا، دعوت کیسے کی اپنے باپ سے، قوم والوں سے، وقت کے بادشاہ سے، پھر اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے حکم سے ہجرت کیے، اس کے بعد بیوی بچے کو چھوڑنا، پھر بچہ جیسے ہی چلنے کا قابل ہوا تو اس بچے کو ذبح کرنے کا حکم، یہ جو ساری قربانیاں ہیں ابراہیم علیہ السلام کی، یہ قربانی صرف اللہ تبارک تعالیٰ نے جن کا تذکرہ قرآن مجید میں مکمل طور پہ کیا ہے کہ ابراہیم ایسے ایسے بندے ہیں ہمارے، جس کو ہم نے بطور انعام کیا کیا، وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ قَلِيلًا، کہ ابراہیم علیہ السلام اللہ کے دوست ہیں۔ کہا اللہ تعالیٰ نے اِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، ہم نے ان کو امام بنا دیا ہے، کس کا؟ وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا، ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی تھی کہ اللہ مجھے اور میری آل اولاد کو متقیوں کا امام بنا دے۔ محترم سامعین، ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے واقعات پر مختصر روشنی ڈالتے ہوئے جو اسباق حاصل ہونے والے ہیں، اور ہماری آج کی جو زندگی، ہر سال عید الاضحیٰ کا اعادہ ہوتا ہے، قربانی پیش کی جاتی ہے، لیکن ان میں اور ہم میں کیا فرق ہے، اس سلسلے میں کچھ باتیں آپ کے سامنے میں موازنہ کروں گا۔ دیکھیں، ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کے سامنے جب اللہ تبارک تعالیٰ کی دعوت پیش کی، تب ایسی صورت میں باپ نے ٹھکرا دیا دعوت کو، باپ نے اللہ رب العالمین کی دعوت کو ٹھکرا دیا، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا قال السلام علی، تو اس کے بعد کہا کہ میں اپنا راستہ جو ہے میں دیکھ لوں گا، اور آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ دعائیہ کلمات دیتے ہوئے گزر گئے۔ تو اس واقعے کے سامنے رکھتے ہوئے، کیا کوئی باپ یا کوئی بیٹا ایسا ہے کہ جو شریعت کی غلطی کو دیکھتے ہوئے، اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی ہوتے ہوئے، کیا کوئی آج بیٹا یا باپ کو کہہ سکتا ہے، یا باپ بیٹے کو روک سکتا ہے؟ یہ موازنہ کریں کہ جس طریقے سے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں جو اسباق ہمیں حاصل ہوتے ہیں، کیسے کیسے اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا، ابراہیم علیہ السلام ایک فرد واحد ہیں، ان ابراہیم کان امہ، ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کہا ایک امت ہے، وہ کیسے امت ہے، دیکھیے کیسے، کس کس طریقے سے، یہ سارا ماجرا انہوں نے جو پیش کیا ہے، یہ سارے حالات ان پہ جو گزرے ہیں، سب سے پہلے باپ کے سامنے، پھر باپ کا جو سارا واقعہ پیش آیا، وہ سارا معلوم ہے آپ کو کہ ابراہیم علیہ السلام نے ان کو کہا کہ میں رجم کر دوں گا، تو اللہ ابراہیم علیہ السلام نے جواب میں کہا قال السلام علیک استغفر لک ربی انہ کان بی حفیہ، پھر اس کے بعد قوم والوں سے ٹکرائے ابراہیم علیہ السلام، ان کے سامنے دعوت پیش کی، حجت قائم کی، پھر قوم والوں کا جواب کیا تھا، اس کے بدلے میں قوم والوں نے ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے حوالے ہو گئے۔ تو کیا دعوت کے مرحلے میں، دعوت کا کام انجام دینے والے یا کوئی بھی مسلمان، اگر تھوڑی سی بھی اسلام کے خاطر اگر پریشانی آتی ہے، تو کیا اپنے آپ کو برداشت کرنے کا مادہ ہمارے اندر ہے، اپنے جسم کو، یا کہ اپنی جان کو، اپنی مال و دولت کو، اپنے اعزاء و اقارب کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے ماں باپ کو اللہ کے خاطر چھوڑنے کا ہم میں جذبہ ہے؟
وہ جو جذبہ اطاعت ابراہیم علیہ السلام کا اللہ تعالیٰ نے جو ذکر کیا ہے کہ کس کس مرحلے میں ہم نے ان کو کیسے آزمائش کی، لیکن اس کے باوجود بھی کہا وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، پورے کے پورے مکمل اترے ہو، تو کیا یہ جو جذبہ ہے، کیا ہم نے سب سے پہلے دعوت پیش کی ہے؟ غلطی کو دیکھتے ہوئے اپنے سامنے ہم نے کسی کو انکار کرنے کا اپنے اندر وہ مادہ پیدا کیا ہے؟ وہ جذبہ اللہ تعالیٰ کے خاطر ہم نے اپنے اندر رکھا ہے کہ ہم کوئی بھی غلطی ہم جو ہے حجت قائم کریں گے؟ قوم والوں کے سامنے ہم جس ملک میں بستے ہیں اکثریت غیر مسلموں کی ہے، کیا ہم نے دعوت کا فریضہ انجام دیا؟ جبکہ ایک امت، ایک فرد واحد کو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ امت ہیں، یہ امت ہے، یہ پوری کی پوری امت کا کام جو انجام دیتی ہے وہ فرد واحد نے انجام دیا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کہا ان ابراہیم کانا امہ، اتنا بڑا ہم کو ہموار زمین ہے، ہمارے ساتھ لوگ ہیں، بستے ہیں، سب ہیں، کیا کم نے کبھی عید کا پیغام دوسروں کے سامنے ہم نہ رہا؟ جو عید ہے اس کا جو اصل مطلب ہے، اس کا جو پیغام ہے، ہم نے کیا دوسروں کو دیا ہے غیر مسلم بھائیوں کو؟ بس آپسی نفرت، آپسی منافرت، آپسی انتشار، آپسی اختلاف، اتنا گھناؤنا ہے ہمارا کہ جس کی بنیاد پر نہ غیروں کو دیکھنے کا ہمیں کوئی وقت ہے، نہ ہمیں کوئی ٹائم ہے کہ ہم اپنے دین کو دوسروں کے سامنے پیش کریں، صحیح دین کو لوگوں کے سامنے بتائیں، تاکہ ہم اللہ اور اس کے رسول کا جو دین ہے، جو حقیقی دین ہے، قیامت تک رہنے والا دین، اس کے بعد کامیابی کی ضمانت دینے والا دین، اس دین کے بارے میں ہم نے دوسروں کے سامنے کیا پیغام دیا، اپنے اثرات ہم نے کیا چھوڑے دوسروں پر؟ یہ دیکھیے، آج یہی ساری عیدوں سے یہی ملتا ہے، رمضان آئی تو آپسی جھگڑا، عید الاضحیٰ آئی تو آپسی جھگڑا، یہ جھگڑا جھگڑتے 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 کیا ہوا؟ غیر مسلم ہم میں فیصلہ کریں گے کہ آپ کب کریں گے، کیا کریں گے، نہیں ہوا، نہیں ہوا. تو یہی پیغام ہے ہمارا، یہی انبیاء کی سیرت ہم پڑھتے ہیں اپنے آپ میں، یہی واقعات بارہا سال بھر دوہراتے ہیں، ہر سال امید جگاتے ہیں، امید کی کرن جاگتی ہے کہ ہم آئندہ سال جو ہے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد آئے گی. کیسے آئے گی مدد؟ جبکہ ہم اپنے آپ کو سدھارنے کے لیے کوشش کرنی چاہیے. جب ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے حجت قائم کی باپ کے سامنے، کہا باپ نے نہیں مانوں گا، تو کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، میں دعا کروں گا آپ کے اسباب کے لیے، بس یہی ہے نہیں. اس کے بعد کہا، قوم والوں سے کہا، قوم والوں کے سامنے گئے، دعوت پیش کی، حجت قائم کی، وہ سارا واقعہ آپ کے سامنے ہے. لیکن قوم والوں نے بدلے میں کیا کیا؟ آگ کے حوالے کیا ابراہیم علیہ السلام کو. آج ہماری کوئی جان قربان ہوتی ہے یا ایک مال پر کوئی حملہ ہوتا ہے اسلام کے خاطر، اللہ کے دین پر عمل کرنے کے خاطر اگر کوئی ہوتا ہے، تو کیا کوئی آدمی اپنے آپ کو پیش کرنے کے لیے تیار ہے؟ کوئی آدمی اپنے آپ کو اپنی کرسی چھوڑنے کے لیے تیار ہے؟ دین کے خاطر، دین کے لیے مر مٹنے کے لیے تیار ہیں؟ نہیں، کوئی چیز نہیں ہے. خواہشات کو ترک کرنا ہمارے لیے دشوار ہے، تو کیا اپنی جان دیں گے ہم؟ یہ جذبہ چاہیے، یہ ولولہ چاہیے، یہ انبیاء کے واقعات سے اپنے اندر حوصلہ چاہیے کہ ایمان تازہ ہو، جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا کہ ایمان گھٹتا اور بڑھتا ہے. تو کیسے؟ انہی واقعات کو پڑھ کر اپنی زندگی میں جھانکنا چاہیے، دیکھنا چاہیے کہ ہماری زندگی اور ان کی زندگی میں فرق کیوں ہے. کیوں رب واحد ایک نہیں ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کا رب کوئی اور ہے، ہمارا کوئی اور ہے؟ کیا ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں آسمان کوئی اور تھا، آج کوئی زمین اور ہے؟ سب وہی ہے، بندے بھی وہی ہیں، خالق وہی ہے، لیکن مخلوق میں فرق کیوں اتنا؟ جبکہ اللہ ہی کو ہم بھی مانتے ہیں، رب واحد کو ابراہیم علیہ السلام بھی مانتے تھے، لیکن وہ جذبہ ان کے اندر اور ہمارے اندر یہ جذبہ، اتنی آسانیاں، اتنی فراوانی، اتنی آسائش، اتنی زیب و زینت کی چیزیں، سب کچھ میسر ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ہم اپنے دین کو کما حقہ، اس کا حق ادا کرنے میں قاصر ہیں. آج بھی، آج بھی اس کو سمجھنے میں قاصر ہیں. ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے حوالے کیا گیا، تیار ہوئے نہیں ہوئے؟ بلا چوں چرا آگ کے حوالے ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے مدد کی آسمان سے، قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم. ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جو ہے ایسے مدد کی. پھر اس کے بعد جب وہاں بھی ناکامی ہوئی، کہا یہ قوم والے ماننے والے نہیں ہیں، ابراہیم علیہ السلام کو اس طریقے سے ہوا، تو آگے چل کے وقت کے بادشاہ نمرود سے کہا، اس کے سامنے حجت پیش کی، اس کے سامنے رب العالمین کی دعوت پیش کی. تو یہ دعوت کا جو مرحلہ ہے، یہ بھی تو اسباق ہیں، یہ بھی تو ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے حاصل ہونے والے سبق ہیں، یہ بھی تو ہم ان کو سیکھنا ہے. صرف جانور قربانی کرنا سیکھنا وہ نہیں ہے، بلکہ زندگی کے سارے مراحل انہوں نے جو طے کیے وہ سارے دیکھنا ہے ہم کو.
کیسے انہوں نے وہاں تک پہنچا ہے، کیسے ان کی زندگی ایک دم کٹھن زندگی فرد واحد کی، دنیا میں کوئی نہیں ہے ان کا، ایسے مرحلے میں کیسے ہم زندگی گزاریں گے؟ ہم تو لاکھوں کروڑوں میں موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود آپس میں اتحاد نہیں ہے، جس کی وجہ سے آج یہ انتشار دیکھنے کو مل رہا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک فرد واحد کو امت کہا، کیوں؟ ہر ہمیشہ اللہ کے خاطر انہوں نے اپنی زندگی کو جینا چاہا، ہر ہمیشہ مرنا ہے تو اللہ کے خاطر پوری کی پوری زندگی اللہ کے حوالے کر دیا. کہا قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، سب کچھ اللہ کے لیے ہے. پھر اس کے بعد وقت کے بادشاہ نمرود سے ٹکر لیا، لیا نہیں لیا، وہاں کا بھی ماجرا کیا ہوا، سارے حالات آپ کو معلوم ہیں. لیکن اس کے باوجود ابراہیم علیہ السلام نے اپنی حجت قائم کرنے میں کبھی بھی مرحلہ وار جو طریقہ ہے انہوں نے اپنایا، کیسے کیسے کرنا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا، آپ اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیے، وانذر عشیرتک الاقربین، سب سے پہلے اپنے گھر والوں سے شروع کیے دعوت کا کام. تو کیا اتنا سب کچھ ہے، حالات ہمارے سامنے گمبھیر ہے، مسلمان پریشان ہیں، سب ہے، ڈھنڈورا ہے کہ مسلمانوں کو تکلیف ہے، فلاں ہے، لیکن ہم نے کیا کیا ہے دین کے خاطر؟ ہم نے کیا کیا اسلام کے خاطر؟ ہم نے اللہ اور اس کے رسول کے خاطر ہم نے کیا مدد کی ہے دین کی، جس کی وجہ سے اللہ ہماری مدد کرے؟ کبھی سوچا ہم نے؟ ہمیشہ یہی شکوا شکایات کہ اللہ کی مدد کب آئے گی، اللہ جو ہے فلاں کو. ہم نے کیا کیا ہے دین کے لیے؟ ہماری اپنی جانب سے کیا قربانیاں ہم نے پیش کی ہے بتائیے، پھر اس کے بعد اللہ کی مدد آئے گی. ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے شروع ہی میں باپ کے جو ہے انکار کرنے پر آسمان سے نہیں کہا تھا کہ آپ امام بنانے کے فلاں، نہیں، پورے مرحلے سے گزرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے آخری عمر میں بھی نہیں چھوڑا، ہے نہیں، پھر اس کے بعد کہا کہ آپ امام بنیں گے، آپ دوست ہیں میرے. وَاتَّخَذَ اللَّهُ ابراہیم قلیلہ کا جو اعزاز انعام دیا ہے، پورے مراحل کو طے کرنے کے بعد آخر میں کہا کہ یہ بتاؤ انعام ہے آپ کا، یہ گزرنا ہے، یہ حالات سے سبق لینا ہے اپنے آپ کو، ان چیزوں سے سیکھنا ہے اپنے آپ کو، اپنی زندگی بدلنا ہے، اپنے حالات کو سدھارنا ہمارا کام ہے، اپنی زندگی کو بدلنا ہمارا طریقہ ہے، ہمارا کام ہے کہ کوئی دوسرا نہیں بدلے گا، آسمان سے کوئی فرشتہ نہیں آئے گا، کوئی نبی نہیں آئے گا، کوئی نہیں، ہم اپنے آپ میں بدلنا ہے. جب تک ہم اپنے آپ میں سدھار نہیں لائیں گے تب تک اللہ تعالیٰ کی مدد نہیں آئے گی. سدھار کیسے؟ یہی سدھار ہے، خواہشات کو کچلیے، اپنے اولاد کے خاطر رب العالمین کا حکم آگے کیجئے، ہم جو ہے مال و دولت کو پسے پش ڈالے، اللہ کے حکم کو آگے کیجئے، اولاد وطن کو چھوڑیے، اللہ کا حکم سب سے آگے رکھیے. رشتہ دار ہیں ہمارے، غلطی پر ہیں، دین کے خاطر ان کے جو ٹکرن جو ہے ٹکراؤ ہوتا ہے، تب ایسی صورت میں اللہ کا حکم سب سے آگے ہے، وہ بعد میں. یہ سارے انبیاء کے واقعات تو یہی بتلاتے ہیں ہم کو، یہ سارے انبیاء کے واقعات سے یہی سبق حاصل ہوتے ہیں ہم کو. تو اس طریقے سے ہم نے سب سے پہلے دعوت کا کام پیش کرنا ہے، جس طریقے سے ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا، کیا تھا اپنے باپ کو، قوم والوں سے، وقت کے بادشاہ سے. پھر ابراہیم علیہ السلام نے ہجرت کی وہاں سے، کیا نہیں کیا. پھر اس کے بعد وہاں ایک اور مرحلہ بیوی اور بچے کے ساتھ پیش آیا، کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ بیوی اور بچے، آج انسان کو اتنی محبت ہے، اتنی محبت ہے بیوی بچوں سے کہ سب حکم کو پیچھے ڈالنے تیار ہے، حلال حرام، جائز ناجائز، اچھا برا، صحیح غلط، سب کو چھوڑنے تیار ہے. کیوں؟ اپنے بیوی بچوں کی خواہشات کی تکمیل کے لیے، ان کی جائز اور ناجائز خواہش کی پورا کرنے کے لیے سب کچھ تیار ہیں، دین قربان ہو جائے کوئی حرج نہیں، لیکن میرے بیوی بچے آج زندگی کا مقصد کیا ہے؟ کل کی زندگی کا مقصد اپنی جان کو اللہ کے راستے میں قربان کرنا تھا. یہ پوری سیرت اٹھا کے دیکھیے، انبیاء کی، پھر اس کے بعد صحابہ اکرام کی، ہماری اپنی امت کی، اسلاف اکرام کی پوری زندگی اٹھا کے دیکھیے کہ وہ جینا چاہتے تھے دوسروں کے لیے، ہم جینا چاہتے ہیں جی بینک بیلنس ہو، بچے ہوں، میں اچھا رہوں، بس دنیا میری اچھی بنے، میری اولاد اچھی بن جائے، بس اتنا ہی ہے مقصد، زندگی کا مقصد یہی ہے، محاصل ہے ہمارا پوری زندگی کا مقصد، دیکھیے یہی ہے. دین کے بارے میں تھوڑا سا بھی ذرہ بھی شعور بتائیے، نہ اولاد کو ہے، نہ والدین کو ہے، نہ رشتہ داروں کو ہے، نہ آپ کے دوست احباب کو ہے، نہ جس سے آپ کا تعلق ہے ملنا جلنا ان سے ہے، دوستی بھی ایسے لوگوں سے جو دنیا داری ہیں، دوستی بھی ایسے جو ہمیشہ مال دولت کے حرص میں بٹورنے لگے ہیں، ایسے لوگوں سے دوستیاں، ایسے لوگوں سے ساری چیزیں ایسی. اب بولنے لگے کہ اگر ہم ان ساری چیزوں کو چھوڑ کر اپنی زندگی اللہ کے خاطر جوڑیں تو کہنے لگیں گے یہ تو دنیا جینا نہیں آتا ان کو، یہ تو پاگل آدمی ہے نہیں. یہی آج کا دنیا کا زندگی کا مقصد یہی ہے آج،
کہ ہم جینا کس کے لیے ہے؟ پیٹ کے لیے ہے. ہمارا مقصد یہی ہے زندگی کا. زندگی کا مقصد پیٹ نہیں ہے, زندگی کا مقصد عبادت ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, اللہ تعالیٰ نے ہم کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. یہ حقیقی زندگی مت سمجھیے. 60 سالہ, 70 سالہ, 50 سالہ زندگی منٹوں میں گزر جائے گی. یہ دن آپ کو لگ رہے ہیں کہ ایسے گزریں گے, اتنے سال ملیں گے, لیکن کل قیامت کے حساب سے اصل زندگی ہماری وہ ہے, حقیقی زندگی ہماری وہ ہے. یہاں تو اللہ تعالیٰ نے ہم کو آزمانے کے لیے بھیجا ہے. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, یہ مقصد ہے. ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی اور بچے کو بیابان وادی میں چھوڑ دیا. یہ اللہ کا حکم نہیں تھا. خانہ کعبہ کے پاس ایسی وادی, خود کہتے ہیں غیر ذی زرع, جس کے اندر کوئی چیز نہیں ہے, نہ چرند ہے, نہ پرند ہے, نہ پانی ہے, کوئی چیز نہیں ہے. ایسی جگہ پر کعبۃ اللہ کے پاس اپنے بیوی بچے کو چھوڑ کر چلے جائیے آپ. تو یہاں جو ہے, ایک تو ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں جو بہت سارے اسباق ہیں, اس میں یہ کہ ہر عمل انہوں نے اللہ کی خاطر انجام دیا, اخلاص کے لیے کیا. کوئی ابراہیم علیہ السلام نے دنیا والوں کو بتانے کے لیے یا اپنے خاندان رشتہ داروں کو بتانے کے لیے کوئی عمل نہیں کیا, بلکہ کیا تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے کیا. رہتی دنیا تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کا نام ہر قوم والے لیتے ہیں. ما کان ابراہیم یہودیوں ولا نصرانیہ, ہر آدمی کہتا ہے, یہودی کہے گا ابراہیم میرے نبی ہیں, نصرانی کہے گا کہ میرے نبی ہے, امت محمدیہ کہ میرے نبی ہیں, سب لڑتے ہیں. وما کان من المشرکین, کبھی شرک کرنے والوں میں سے ان کا نام نہیں تھا. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے کہا. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے دعوت جو اپنے باپ کو پیش کی, قوم والوں کو, وقت کے بادشاہ سے, پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہجرت کیے, اس کے بعد شادی کے بعد بچہ ہوا, تو ایسی صورت میں کافی سالوں کے بعد, بڑھاپے کی عمر, انتہائی بڑھاپا, ایسی عمر میں ابراہیم علیہ السلام نے تمنا کی تھی, آرزو کی تھی ایک بیٹے کی, ایک لڑکے کی, ربی حبلی من الصالحین. لیکن اس بیٹے کو دینے کے بعد اللہ تعالیٰ نے کیا کیا, کچھ ہی دنوں کے بعد کہا کعبۃ اللہ کے پاس چھوڑ دیں. آج امید کی کرن جگاتی ہے کہ اگر بڑھاپے میں اولاد سہارا بنتی ہے تو اسی وجہ سے, اور ماں باپ جو ہے بچوں کو پرورش کرتے ہیں, تو اس میں ہوتا کیا ہے کہ ان بچوں کی پرورش کے لیے ماں باپ سب کچھ لٹا دیتے ہیں, اپنا, اپنی طاقت, جوانی, اپنی جو ہے عزیب و زینت, آرائش, مال و دولت, سب کچھ قربان کرنے تیار ہوتے ہیں. کس کے لیے؟ یہی اولاد کے لیے. لیکن ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کا حکم ہوا تو کیا کیا, اس اولاد کو بھی چھوڑ دیے, بیوی بچے کو. ابراہیم علیہ السلام نے اس بیوی بچے کو بھی چھوڑ دیا وہاں پر بیابان وادی میں کعبۃ اللہ کے پاس, اور وہاں سے نکل گئے. کیوں؟ یہ اللہ کا حکم تھا. تو بتانے کا مقصد ہے کہ اللہ کے حکم میں کوئی بھی چیز آڑ نہیں بننا چاہیے, رکاوٹ نہیں بننی چاہیے کہ آج نہیں ہم کل کریں گے وہ کام, کل نہیں ہم پرسوں کریں گے, نہیں فلاں کام ہو جائے گا اس کے بعد ہم کریں گے. اللہ کو یہ چیز منظور نہیں ہے, یہ چیز ہم سے مطلوب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تو کہتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام ہی کے تعلق سے, اذ قال له ربه اسلم, جب جب بھی ہم نے ابراہیم کو کہا کہ ابراہیم اطاعت کیجئے, فرما برداری کیجئے, ہمارے حکم کی تعمیل کیجئے, تو اسی صورت میں کیا کہا, قال اسلمت لرب العالمین. ہر صورت میں ابراہیم علیہ السلام نے کہا اللہ میں تیرا مطیع ہوں, فرما بردار ہوں. یہ چیز مطلوب ہے مسلمانوں سے, یہ چیز ہونی چاہیے. پھر ابراہیم علیہ السلام کو بچہ جو ہے تھوڑا سا بڑا ہوا, تو اسی صورت میں کیا ہوا, کہا انی اذبحک فانظر ماذا ترى. فلما بلغ معه السعی, جب جو ہے چلنے کے دوڑنے کے قابل ہوا, تو اسی صورت میں اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں دکھاتا ہے کہ اسماعیل کو میں ذبح کر رہا ہوں. اور بھی آزمائش, اس سے بڑی آزمائش کیا چاہیے آپ کو؟ کیا ایک حقیقت میں ایک باپ اپنے بیٹے کو ذبح کر سکتا ہے؟ کبھی ہم نے سوچا ہے جانور پر ذبح کرتے ہوئے, کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ میں اپنے بچے کو ذبح کروں؟ کبھی یہ تصور لایا اپنے آپ میں؟ کبھی یہ ذہن و دماغ میں خیال لایا ہے کہ ابراہیم کی زندگی پر جب سنت پر عمل کر رہے ہیں, کیا واقعی معنوں میں ہمارے اندر یہ جذبہ ہے کہ ہم اپنے بیٹے کی قربانی, قربانی کا مطلب یہ نہیں کہ لٹا کے دینے, نہیں, بیٹے کی اگر ناجائز خواہشات ہیں تو اس کو مت کیجئے, اس کو تکمیل مت کیجئے. اللہ کی خاطر ہر وہ چیز انجام دیجئے جو جس کو اللہ راضی ہو, پسند کرتا ہو. اسلام کے مخالف کوئی بھی چیز, چاہے اولاد ہو, چاہے بیوی بچے ہو, چاہے خاندان ہو, چاہے قبیلہ ہو, چاہے ہمارے رشتہ دار ہوں, دوست احباب ہوں, ہمارا وطن ہو, سب کچھ قربان کرنا, یہ اپنے اندر جذبہ چاہیے, یہ اپنے اندر ایثار چاہیے, قربانی چاہیے. یہی قربانی اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام سے کروایا تھا, جس کا آج ہم سے بھی مطالبہ ہے. ان تنصر اللہ ینصرکم, اللہ تعالیٰ نے شرط کیوں لگائی ہے کہ تم اللہ کی مدد کرو. کیا مدد کریں گے اللہ کی؟ اللہ کی مدد کیا ہوگی؟ انسان کی مدد اللہ کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اللہ کی مدد کیا؟ اس کے دین کے اعلاء کلمۃ اللہ کے خاطر ہم نے اپنے آپ میں کیا قربانی پیش کی بتائیے.
کبھی زندگی کا حساب کتاب کیا ہے ہم نے؟ دوسروں کے دین کے خاطر قربانی نہیں، کم سے کم اتنا کیجئے کہ اپنے آپ کو دین کو بچا کر رکھنے کی کوشش کیجئے، بس اتنا کافی آج کے ماحول میں. اپنے آج کے ماحول میں اپنے آپ کو، اپنے خاندان کو، بیوی بچوں کو دین پر باقی رکھنے کے لیے کیا اسباب ہو سکتے ہیں، کیا ذرائع ہو سکتے ہیں، وہ دیکھیے، بس ہے. اپنی قربانی دین کے لیے مت دیجئے، کیونکہ وہ ماحول نہیں ہے، نہ وہ حالات ہیں ہمارے ساتھ، نہ وہ ہمارے اندر وہ ایمان ہے. کم سے کم اتنا کیجئے کہ دین پر خود باقی رہیے، ڈٹے رہیے، ہمیشہ صراط مستقیم پر جمے رہیے، اتنی تو فکر کیجئے کم سے کم. تو یہ اللہ تعالیٰ ہم سے مطالبہ کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بارہا مسلمانوں سے جو کہا ہے کہ ہم جو ہے تمہیں حکومت دیں گے، سربلندی دیں گے، سب کچھ کریں گے، شرط یہ ہے کہ سب سے پہلے پہل جو ہے تمہاری طرف سے ہو، پہل جو ہے تمہاری طرف سے ہو. ہم تم ایک قدم آئے تو دس قدم بعد میں آئیں گے، لیکن قدم پہلا تمہاری طرف سے ہونا چاہیے، پہلا قدم تمہاری طرف سے ہو، بعد میں ہماری طرف سے ہوگا. ہم دیکھنا چاہتے ہیں کس کو تڑپ ہے، کس کو اپنی آخرت کی جو ہے آخرت کی فکر ہے، اس کو سنوارنا کس کو ہے. اصل اگر زندگی کے اندر یہ اگر مقصد رہے گا کا، تو ایسی صورت میں ہم اس کی مدد کریں گے. تو ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں مزید آگے دیکھیے کہ قربانی جیسے پیش کی، تو اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو کیا کہا کہ ابراہیم قد صدقت الرؤیا، آپ نے ہمارا خواب سچ کر دکھایا ہے، آپ نے ہمارا خواب سچ کر دکھایا ہے. تو یہ پوری زندگی کے واقعات یہ ہیں کہ ہم جانور کی قربانی کر کے گوشت کھائیں، جانور کی جو ہے کتنے میں ہم نے لیا، کیا لیا، شان بان، ریاکاری، دکھلاوا، شہرت، اس کے لیے نہیں ہے. ابراہیم علیہ السلام قربانی جو اپنے بیٹے کی دیے تھے، وہ بھی کس کو؟ رب کو راضی کرنے کے لیے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے انہوں نے ہر عبادت انجام دی. تو یہ اصل مقصد ہے ہماری زندگی کا، یہ اصل ہماری زندگی کا مقصد ہونا چاہیے کہ ہم جو بھی عمل کریں لوگوں کے دکھلانے کے لیے نہیں، لوگوں کو پتا چلنے کے لیے نہیں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے اس عمل کو انجام دینا چاہیے. تب ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ اس عمل کو، اس عمل میں برکت دیتا ہے، قبولیت رکھتا ہے اس میں. اللہ تعالیٰ آپ کو لوگوں میں جو ہے مقبولیت دے گا، اور یہاں دنیا میں بھی، آخرت میں بھی اللہ آپ کی حفاظت فرمائے گا. تو یہ چیزیں ایسے ہوتی ہیں، اخلاص ہی اصل دنیا سب سے اہم چیز ہے کہ جس کی بنیاد پر اعمال کا دار و مدار جو ہوتا ہے، انما الاعمال بالنیات، وہ یہی اخلاص ہے. پھر ابراہیم علیہ السلام جیسے ہی اس قربانی کے بعد اللہ تعالیٰ نے آسمان سے مینڈا بھیج دیا، کعبۃ اللہ کی تعمیر آئی، تو کعبۃ اللہ کی تعمیر میں باپ بیٹے شامل ہوئے، شامل ہوئے نہیں ہوئے، ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، کیا کہا کعبۃ اللہ کی تعمیر کے بعد؟ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا، رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا، اے اللہ ہم سے ہماری عبادت کو قبول فرما لے. یہ دعا کرنی چاہیے ہمیشہ، یہ ہمیشہ دعا کرنی چاہیے کہ جو بھی عبادت کریں اس عبادت کے بعد اللہ سے گڑ گڑائیں، مانگیں اس سے، اور اللہ سے مطالبہ کریں کہ اے اللہ ہماری عبادت کو قبول فرما لے، ہماری عبادت کو قبول فرما لے. تو یہ اسباق ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے حاصل ہوتے ہیں، یہ جو ہے ساری چیزیں جو ہے لینی ہیں، اس کی بنیاد پر ہم اپنی زندگی میں سدھار لا سکتے ہیں. ورنہ جانور کی قربانی، جانور کی قربانی سے کیا ہوگا؟ اختلاف ہی اختلاف ہو رہا ہے آپ کا، عیدین کے موقع پہ اختلاف، عرفہ کے موقع پہ اختلاف، فلاں کے موقع پہ، جہاں آپ کو اجتماعیت کا ثبوت دینا ہے وہاں پر آپ کیا ہوئے؟ انتشار کا سبب بن رہے اپنے آپ کو. جہاں پر آپ کو اتحاد کا ثبوت دینا تھا، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں صلح حدیبیہ کے بعد جب عمرے کو آئے تھے، کفار مکہ نے صحابہ پر طنز کیا تھا، کیا کہا تھا کہ آپ لوگ مدینہ جا کر بیمار ہو گئے، تو اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ آپ جو ہے رمل کریں، اس کے بعد شروع کے تین چکر طواف میں کیا کریں؟ تیز دوڑ کے دکھائیں کہ ہمارے اندر بھی طاقت ہے. یہ اجتماعیت کا ثبوت ہے. جہاں اجتماعیت کا ثبوت دینا ہے وہاں باغ ڈور اپنے ہاتھ میں مت لیجئے، باغ ڈور مت لیجئے اپنے ہاتھ میں، امت کے ساتھ جڑ جائیے. کون صحیح کون غلط، کیا اچھا کیا برا، وہ الگ چیز ہے، لیکن جہاں اجتماعیت کا ثبوت دینا ہے وہاں اجتماعیت ہے، جہاں انفرادی مسائل ہے وہاں انفرادی جو ہے راستہ اختیار کیجئے. تو یہاں اجتماعیت کا ثبوت دینا ہے. تو لہذا ہمیں جو ہے ہمارے اپنے غیر مسلم بھائیوں کے اندر ہمارا یہ عید کا پیغام جانا چاہیے کہ ہم ایک رب العالمین کے ماننے والے ہیں، ایک نبی کے پیروکار ہیں، جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا، کہ آپ ملت ابراہیمی کی پیروی کیجئے. کس کو؟ ابو الانبیاء، سردار ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سارے انبیاء کے، ہے ہی نہیں ہے، جن کو اتنا بڑا مقام اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی کہتا ہے کہ آپ کیا کریں؟ ملت ابراہیمی کی پیروی کیجئے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ توحید کے امام ہیں. ابراہیم علیہ السلام
موحد ہیں، توحید کے امام ہیں، تو یہی موحد کا مطلب یہی ہے کہ اپنے اندر سارے لوگوں کو بسانے کی کوشش کریں۔ سارے لوگ دنیا والے آپ کا انکار کریں گے، لیکن آپ دنیا کو اپنے اندر بسانے کی طاقت رکھیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ ایک اللہ کے ماننے والے ہیں، آپ ایک نبی کے ماننے والے ہیں، آپ کا دین ساری دنیا میں جو پھیلا ہے۔ اس کے لیے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ آپ جتنے موحد ہیں اتنا ہی اپنے اندر سینہ کشادہ رکھیے۔ چاہے یہودی ہو، چاہے نصرانی ہو، چاہے مشرک ہو، چاہے ملحد ہو، ہر ایک کو اپنے اندر جگہ دیجئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہمیں ملتا نہیں ملتا یہ ساری چیزیں۔ طائف کو جب گئے تھے واپسی پر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ طائف والوں نے جو ہے پتھر مار کر بھیجا، سیرت کے واقعات ہیں، لیکن واپسی پر آپ نے دعائیں دی، ان کو دینے دی۔ صلح حدیبیہ کے موقع پر کفار مکہ نے روک لیا حدیبیہ کے مقام پر، کیا آپ نے جنگ کیا ان کو؟ نہیں، ایک نبی کے ہوتے ہوئے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا، اے اللہ کے نبی، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ آپ سچے نبی نہیں ہیں؟ قرآن برحق نہیں ہے؟ سب کچھ کہا تھا۔ اس کا افسوس عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی پوری زندگی ہوتا رہا کہ میں نے ایک نبی کو ایسا کہا ہے۔ تو یہ جہاں امت کے اجتماعی معاملات ہیں وہاں اجتماعیت کا ثبوت ہو، جہاں انفرادی مسائل ہیں وہاں انفرادی ہو، ایسا کریں۔ لیکن حالات دن بدن خراب ہو رہے ہیں، تو ایسی صورت میں یہ مت سمجھیے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد نہیں آئے گی۔ نہیں، اللہ کی مدد ضرور آئے گی۔ کب آئے گی؟ جب ہم اللہ کے راستے میں اپنے آپ کو پیش کریں گے، اپنی جان کو، اپنے مال کو، اپنے وطن کو، اپنے اعزاء و اقارب کی سب کی قربانی جس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی، صحابہ اکرام نے دیا، اسلاف نے دیا، وہ قربانی چاہیے آج ہم کو۔ ہم مست اپنے آپ میں مگن رہیں، اپنے بیوی بچے کو پیٹ پالیں اور اپنا بینک بیلنس رکھیں، گھر بنا لیں، فلاں کریں، یہی کام ہے۔ دوسرا کوئی زندگی کا مقصد ہے؟ آپ بتائیں، جتنا حصہ ہم نے دین کا کمایا ہے یا دولت ہم نے کمائی ہے، اس حساب سے آپ اپنے اپنے حساب سے سوچیں، روزانہ کی جو کمائی ہے اس حساب سے میں نے اپنے دین کے لیے کتنا پرسنٹ نکالا ہے؟ کوئی سوچا آج؟ ہاں، کوئی سوچا ہے؟ ایک روپیہ صحیح اپنے دین کی خاطر میں نے روزانہ خرچ کیا ہے، کسی غریب کی مدد کی ہے، اللہ کے کلمے کا بلند کرنے کے لیے میں نے اپنا پیسہ لگایا ہے دنیا والوں کی خدمت میں، سوچا کبھی ایسا؟ ان معاملات میں اجتماعی ثبوت چاہیے۔ ان ساری چیزوں میں اپنے آپ کو کھنگالیں، تب معلوم ہوگا کہ ہم جو ہے کون سے سکے کے رخ ہیں، تب معلوم ہوگا کہ ہم جو ہے اپنی دولت کس کے لیے کما رہے ہیں، کس کے لیے خرچ کر رہے ہیں، کس نے دیا ہے، کیا ہوا ہے، تب معلوم ہوگا جب حساب کتاب کریں۔ تو سب سے پہلے اپنا موازنہ کریں، اپنا حساب کریں کہ ہم نے اپنے دین کے خاطر کیا کیا ہے، قربانی کتنی میں نے پیش کی ہے، اللہ کے کلمے کے لیے، رسول کی تعلیمات کو لوگوں پر منظر عام پر لانے کے لیے میں نے کیا کیا خدمات انجام دی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ اپنا حق جتائیں کہ مجھے اللہ کی مدد چاہیے، اس وقت کہیے، ورنہ صرف اللہ کی مدد ایک طرفہ ہو یہ قیامت تک نہیں ہوگی۔ تو لہذا ابراہیم علیہ السلام کی جو ہے جہاں بے شمار چیزیں سبق لینی پڑتی ہے، وہاں ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں یہ ساری چیزیں ملتی ہے۔ آخر میں قربانی کا موقع ہے، تو ایسی صورت میں قربانی کے دو چار چیزیں بتا کر اپنی بات ختم کر دیتا ہوں۔ قربانی کے تعلق سے یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، ضحی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والمسلمون، جب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں رہے ہر سال قربانی کرتے۔ آخری حج کے موقع پہ آپ نے 100 اونٹ قربانی کی ہے، 60 پر 3 اونٹ اپنے ہاتھ سے، اور بقیہ جو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ آپ ذبح کریں، یہ ہے۔ اور قربانی کا وقت نماز کے بعد ہے، قربانی کا وقت جو ہے نماز کے بعد ہے، اپنے ہاتھ سے ذبح کریں پوری کی پوری ایک قربانی۔ اگر ایک جانور ذبح کرتے ہیں تب اسی صورت میں پورے گھر والوں کی طرف سے کافی ہو جاتی ہے، پورے گھر والوں کی طرف سے کافی ہو جاتی ہے۔ البتہ میت کی طرف سے قربانی، یہ سارے ایسے مسائل ہیں جن کا کوئی مستقل حل نہیں ہے، اس کے لیے اس میں مت الجھیے، الگ سے مستقل صدقہ کر دیجئے، بہتر ہے، بہتر یہ ہے الگ سے صدقہ کر دیجئے، یہ اچھی چیز ہے۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میت کی طرف سے جو کہا ہے کہ 3 چیزیں میت کو پہنچتی ہے، اس میں صدقہ کہا، عام چیز کہا ہے، لیکن کبھی قربانی کا ذکر نہیں کیا۔ نہ آپ نے اپنی زندگی میں ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے قربانی کی، اس لیے کہ ہر سال یہی قربانی کر سکتے ہیں، میت کی طرف سے، فلاں کی طرف سے، یہ ان مسائل میں مت الجھیے اپنے آپ کو۔ جن مسائل کو آپ آسانی سے سمجھ سکتے ہیں اس پر عمل کرنے کی کوشش کیجیے۔ تو ایک جانور کی قربانی سارے لوگوں کی، سارے گھر والوں کی طرف سے، اگر ایک گھر میں 100 افراد بھی ایک ہی چولہے کے تحت کھانا پینا رہنا سہنا ہے، تو سب کی طرف سے ایک جانور کی قربانی کافی ہو جائے گی۔ جانور خود سے ذبح کریں، اور جانور کو ذبح کرتے وقت احسان کا معاملہ کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء، کہ ہر چیز پر اللہ تعالیٰ نے جو ہے احسان کو کہا، ہم پر سکھایا ہے، فرض کیا ہے،
تو لہذا جانور کو جب بھی ذبح کرے تو اچھے طریقے سے، فَإِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا الْقِتْلَ، اچھے طریقے سے ذبح کرے اور چاقو جو اس کے سامنے تیز نہ کرے، یہ امت محمدیہ کی تعلیم ہے. اور ساتھ ساتھ جانور کی قربانی خود بھی کھائیں، دوسروں کو بھی کھلائیں، رشتہ داروں کو بھی فقراء میں ساروں میں تقسیم کرے. خاص تحدید نہیں ہے کہ ایک حصہ ان کے لیے، دوسرا اس سے، تیسرا اس میں، چوتھا اس میں، ایسا کوئی بات نہیں ہے. سب چیز کھا سکتے ہیں، چاہے تو سب رکھ لیں، چاہے تو سب تقسیم کر دیں، چاہے کچھ رکھیں، چاہے کچھ دیں، ایسا کوئی تقسیم کے معاملے میں شریعت کی تحدید نہیں ہے. البتہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا، اللہ تعالیٰ نے لِكُلِّ أُمَّةٍ، ہر امت کے لیے اللہ تعالیٰ نے قربانی کو فرض کیا ہے، وہ بھی کس میں؟ بہیمت الانعام، اونٹ، گائے، بھیڑ، بکری، ان میں سے نر مادہ، میل فیمیل، میل فیمیل، سب آٹھ جانور ہیں جس کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا ہے. ہمارے اپنے ملک کے حالات کے حساب سے اگر بڑے جانور کی قربانی منع ہے تو ایسی صورت میں رک جائیے، بجائے اس کے کہ ایک سنت کو اپنا کر آپ اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالیے. وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، ایک سنت کو ادا کرنے کے لیے آپ جو ہے مثال کے طور پہ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں، حجر اسود کو بوسہ دینا سنت ہے، لیکن لوگوں کی بھیڑ جمانا، کسی آدمی کا اگر بھیڑ میں انتقال ہو جائے تو یہ حرام ہے. ایک سنت کی ادائیگی کے لیے آپ حرام کام کر رہے ہیں، اس کی اجازت شریعت نہیں دیتی. تو لہذا جہاں منع ہے تو دوسرے جانور اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے، جو میسر ہیں ان کی قربانی کیجئے. یہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ انسان اپنے آپ کو، کبھی مسلمان اپنے آپ کو تکلیف میں نہ ڈالے. تو لہذا گوشت اس طریقے سے تقسیم ہونا چاہیے، اور خود بھی کھائیں، دوسروں کو بھی کھلائیں. عید کا یہ پیغام ہو کہ ہم امت میں اتحاد ہیں، انتشار کا سبب بنا بنے، انتشار کا کوئی بھی سبب نہ بنے، اور ساتھ ساتھ پاکی صفائی کا خاص خیال رکھے. اس لیے کہ جتنا شریعت نے ہم کو ابھارا ہے، مسلمانوں کو تعلیم دی ہے کہ آپ اس پاکی صفائی کا خیال رکھیں، کسی بھی دھرم میں، کسی بھی مذہب میں اتنی تعلیم نہیں دی گئی ہے جتنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایوہ المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر، اپنے کپڑوں کو پاک صاف رکھیے، اپنے کپڑوں کو پاک صاف رکھیے اللہ تعالیٰ نے کہا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شمار تعلیمات ہیں کہ پاکی صفائی کے سلسلے میں کتنا خیال کرنا چاہیے. یہ اپنے اپنے حساب سے، شریعت جہاں اجازت دیتی ہے، ملک کے حالات جہاں اپنا ساتھ دیتے ہیں، ان سب کو ملا کر جو راستہ، درمیانی راستہ نکلتا ہے، ان راستوں کو اپنائیے، اور اپنے آپ میں سنجیدگی کے ساتھ اچھے طریقے سے، بہتر انداز سے عید کا پیغام جانا چاہیے لوگوں میں، اور سارے لوگوں کو شریک کرنا چاہیے، اس قسم کا پیغام لوگوں میں عام کریں، تاکہ ہم جو ہے جس دین کے ماننے والے ہیں اس دین کا پرچار ہو. ہمارے اپنے اعمال سے، ہمارے اپنے کردار سے اس دین کے لوگوں پر اثرات ہم چھوڑیں، یہ پیغام اس عید سے جانا چاہیے. بس انہی چند باتوں میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام کی حالت میں زندہ رکھے، جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو، سوء خاتمہ سے محفوظ فرمائے، مرنے کے بعد جنت الفردوس نصیب فرمائے، عذاب جہنم سے، عذاب قبر سے اللہ ہمیں بچائے رکھے. آمین. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ورفعنی وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم. رب حلیم.